أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ان کلمات سے اللہ کی غیبی مدد. غیب سے اشرفیوں سے بری تھیلی آ گری. مشہور امام القرا حضرت عاصم خود اپنا ایک واقعہ سناتے ہیں. ایک مرتبہ میں خود افلاس و تنگ دستی میں مطلع ہو گیا. اباب و مطلقین میں سے جن پہ تکیہ تھا انہوں نے بھی منہ موڑ لیا. نویت فقہ و فاقہ تک جا پہنچی. بالآخر مجبور ہو کر ایک رات جنگل میں چلا گیا اور صلاۃ الحاجت پڑھ کر عاجزی انکساری کے ساتھ گڑگڑا کر ان مقصد کلمات کے ذریعے دعا مانگنا شروع کی. حضرت تمام عاصم فرماتے ہیں، میں دعا سے فارغ ہو کر ابھی اس جگہ بیٹھا ہوا تھا کہ میرے سامنے غیب سے ایک تھالی آ گری. میں نے اسے من جانب اللہ نعمت سمجھ کر اٹھا لیا. کھول کر جو دیکھا تو اس میں اس سونے کی اشرفیاں تھیں، اس کے علاوہ ایک قیمتی سرخ یاقوت بھی تھا. امام صاحب فرماتے ہیں کہ اسے میں نے اپنے مصروف میں لے لیا، جسے میری اولادوں کی اولادیں پشت باش تک کھاتی رہیں. وہ مقدس کلمات یہ ہے، یا مسبب الاسبابی، یا مفتح الابوابی، یا سامی الاصواتی، یا مجیب الدعواتی، یا دفع یا دافی البلغیاتی، یا قاضی الججاتی، اغنینی بے حلالی کا ہن عرامی کا و بفضلی کا ہم من ثواب. سبحان اللہ، جی کتنے پیارے کلمات ہیں بھائی جان، آپ بھی پڑھیے، فائدہ اٹھائیے. بہت ہی زبردست کلمات ہیں، انشاءاللہ فائدہ